आदाब हैदराबाद। हजरत सैयद मोहम्मद शाह राजू हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह का उर्स शरीफ हर साल की तरह इस साल भी बड़ी अकीदत और एहतराम के साथ मनाया गया। उर्स शरीफ के मौके पर बारगाह शरीफ में सैकड़ों की तादाद में जायरीन हाजिरी देते हुए नजर आए। Yeah.
عرس شریف کے موقع پر بارگاہ شریف کے احاطے میں ایک عظیم و شان جلسہ منعقد کیا گیا جس میں علماء دین اور مشائخ اعظام نے خطاب فرمایا۔ قبائل عرب کے وفود کی کثرت سے آمد ہوتی رہی، غیر معمولی تبلیغی مشغولیت کے باوجود انہیں شرف زوجیت سے نوازنا محض دینی مصلحتوں، ملکی اور ملی اور تبلیغی حکمتوں کی بنا پر تھا۔ مقام غور ہے کہ آدمی کو چند بیویوں کی ضرورت جوانی میں ہوتی ہے، 55 سال میں اس کو اس کی احتیاط نہیں رہتی، اس عمر میں متعدد بیویوں کی ضرورت نہیں ہوتی۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا عنفوان شباب اور ادھیڑ عمر شریف کا حصہ ایک ہی زوجہ مطہرہ کے ساتھ گزرا ہے۔ پھر امام الانبیاء علیہ السلام نے یہ 3 ہجری سے 7 ہجری کے مابین باقیہ ازواج مطہرات کو، یعنی 3 تو ہو گئی تھی، ایک وصال کر گئی، دوسری بیوہ سے نکاح کیا، پھر حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ، ان 3 کے بعد اب جو باقی کے 8 ازواج مطہرات امہات المومنین بنی ہیں، یہ 5 سال عرصے میں بنی ہیں۔ اب اس کے اوپر غور کرنے کی بات ہے کہ دور جاہلیت میں عورت کو جانور سے کمتر سمجھا جاتا، لڑکی پیدا ہوتی اسے زندہ دفن کیا جاتا، وہ کسی طرح زندہ رہ جاتی تو اسے انسانیت کا درجہ نہیں دیا جاتا، اسے محض جنسی تسکین کا ذریعہ قرار دیا جاتا اور اسے کوئی آئینی حق نہیں دیا جاتا۔ اس دور میں عرب کے علاوہ عجم کے علاقوں میں اور وہاں کے مذاہب و ادیان میں بھی عورت کی حیثیت اس سے کچھ زیادہ مختلف نہ تھی۔ ایسے دور میں حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے عورت کی عزت افزائی فرمائی، عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کی تاکید فرمائی، اس کے لیے حق زندگی، حق قرابت، حق زوجیت اور حق میراث مرحمت فرمایا، ان کے حقوق کا تحفظ کرتے ہوئے ان سے نکاح کے بغیر جنسی تسکین کو جرم قرار دیا اور نادار و بیوہ خواتین کو سہارا دینے کا حکم فرمایا، اور اس سلسلے میں بدولت محسن انسانیت بن کر خود عملی اقدام فرمایا۔ چنانچہ ازواج مطہرات میں ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے علاوہ کوئی اور باقی رانہ تھیں، بلکہ باقی سب ازواج مطہرات بیوگان تھیں جنہیں معاشرے میں سہارے کی ضرورت تھی۔ آپ نے ان بیوگان سے نکاح فرما کر نہ صرف ان کے نان و نفقے کا انتظام فرمایا بلکہ معاشرے میں ان کا مرتبہ و اقبال بلند کر دیا اور ان کے ذریعے خواتین امت کے لیے احکام نافذ فرمائے۔ کوئی مسلمان نکاح کرتا ہے تو اس کا مقصد صرف جائز طریقے سے جنسی خواہش کی تسکین ہی نہیں ہوتی بلکہ حصول اولاد، گناہوں سے حفاظت اور کئی نیک مقاصد پیش نظر ہوا کرتے ہیں۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ختم الرسل، مولا کل، افضل الانبیاء ہونے کی حیثیت سے متعدد نکاح فرمانے کے مقاصد دوسروں سے نہایت مختلف، منفرد اور بلند و بالا رہے ہیں۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبلیغی، تعلیمی، ملکی، سماجی، اصلاحی، معاشرتی اور تشریعی حکمتوں، مصلحتوں جیسے مقاصد و فوائد کو پیش نظر رکھتے ہوئے متعدد نکاح فرمائے جو اسلامی اقدار کی بالادستی کے ساتھ ساتھ انسانی وسائل کے فروغ کے بھی بہر طور ضامن ہیں۔ جلسے کے بعد محفل سماع کا اہتمام کیا گیا۔ بھائی ہے،
मोहम्मद अबता हो निकल जाए दा, दे दा, दे दा, दे दा, दे दा।
Thank you.
आदाब हैदराबाद।